अस्सलाम वालेकुम। आज मैं शहर खामोशा में हूँ। 3 दिन पहले जैसे मैं मामूल के मुताबिक, आपको पता है कि मैं रात को 9 बजे सो जाता हूँ, ठीक 9 बजे, और रात के यहाँ 3:30 बजे बस मेरी आँख खुल जाती है। ये अरसा दराज से मेरा एक यूँ समझो आदत सी बन गई है, यौगिक हैबिट। उस वक्त मैं कलाम इलाही की तरफ रुजू करता हूँ और अल्लाह के कलाम से रहनुमाई हासिल करने की कोशिश करता हूँ, और हमेशा की तरह कलाम इलाही से, कुरान मजीद, फुरकान हमीद से अपनी बामकसद जिंदगी गुजारने के लिए रहनुमाई हासिल करता हूँ। 3 दिन पहले जब मैं 14वें पारे की सूरह अल-नहल की आयत नंबर 85, 14वें पारे की सूरह अल-नहल की आयत नंबर 85 पे पहुंचा तो मेरा जिस्म जो है बिल्कुल लर्जिश में लर्ज आ गया। एक अजीब सी कैफियत तारी हो गई मेरे जिस्म के ऊपर, क्योंकि हम कहते हैं ना, भाई ये जुल्म कर रहा है, क्या होगा? कुछ नहीं होगा। लोग कहते हैं ना, फला बंदा यार जुल्म कर रहा है, कुछ नहीं होगा। तो इस कायनात के खालिक व मालिक ने जो जालिम है, जो जुल्म करता है, जो नाइंसाफी करते हैं या नाइंसाफी करता है या नाइंसाफी करती है, तो टोक अंदाज में खुल्लम खुल्ला, विदाउट एनी एम्बिग्यूटी, उनके लिए पनिशमेंट, रिग्रेस, सिवियर पनिशमेंट का ऐलान किया। आयत नंबर 85 वर्स फ्रॉम सूरह अल-नहल एंड द चैप्टर बाब 14। अल्लाह करीम ने इस सूरत के अंदर कहा है कि जो जालिम हैं वो अजाब, पनिशमेंट जरूर देखेंगे जब वो आएगा, और जब वो उनके जुल्म के बायस अजाब यानी पनिशमेंट है आएगी, तो फिर क्या होगा? अच्छा, ये देख रहे हो ना, ये कब्रिस्तान, ये शहर खामोशा देख रहे हो, इसमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं। इसी कब्रिस्तान में बहुत सारे लोग, मर्दों, खवातीन, हजरात ऐसे हैं जो अपने आप को इंडिस्पेंसिबल समझते थे, नागुज़ीर समझते थे। कहते थे कि हम नहीं होंगे तो ये जो फला ऑर्गेनाइजेशन वो नहीं चल सकेगी, हम नहीं होंगे तो फला जो मिनिस्ट्री है वो नहीं चल सकेगी, हम नहीं होंगे तो फला जो डिवीजन है, फला जो बॉडी कारपोरेट है वो तहस नहस हो जाएगी, फला जो स्ट्रेटेजिक प्लान है वो मटीरियलाइज नहीं हो सकेगा। यानी they used to think themselves as indispensable, नागुज़ीर। ये सारा कब्रिस्तान ऐसे नागुज़ीर लोगों से भरा पड़ा हुआ है। वो पता है, इनमें से बहुत सारे लोग, अच्छा वो और बात है कि वो ऑर्गेनाइजेशंस, वो मिनिस्ट्रियां, वो डिवीजन्स अभी तक इंटैक्ट हैं, अभी तक काम कर रही हैं, लेकिन वहां जो बाइख्तियार लोग थे उनमें से बहुत सारे लोगों की नफरी तादाद इस शहर खामोशा में झूठ बोलते थे, द होल फाल्सहुड। और जो हाईएस्ट डेस्टिनेशन पे लोग होते थे उनके साथ भी झूठ बोल के अपने मातहतों पे जुल्म करते थे। कभी लिसानियत के नाम पे जुल्म करते थे। किस नाम पे? लिसानियत के नाम पे।
کبھی علاقائیت کے نام پہ، ریجنلزم کے نام پہ، کبھی صوبہ پرستی کے نام پہ، کبھی فرقہ پرستی کی بنیاد پہ، کبھی مذہب کی بنیاد پہ، یعنی وہ اپنے اختیارات میں مدہوش تھے، اختیارات کے خمار میں ہونے کی وجہ سے وہ بہت ظلم کرتے تھے، تو بہت کلور کرتے تھے، بہت ناانصافیاں کرتے تھے، حتیٰ کہ مجھے یہاں کہنے دیجئے کہ کبھی کبھی پتہ ہے میں جب FST فیڈرل سروس ٹرائبیونل جاتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ ان صاحبان کو اختیار اور اقتدار، اتھارٹی اینڈ پاور اینڈ پوزیشن جیسے دیا ہی اسی لیے گیا ہو کہ وہ لوگوں کو ان کے فنڈامنٹل رائٹس، کیریئر گروتھ اور سروس رائٹ سے محروم رکھے۔ اچھا، جب کبھی میں کسی ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی سول کورٹ میں جاتا ہوں، لگتا ہوں کہ جیسے گورنمنٹ کو، ریاست کو اور کوئی کام ہی نہیں ہو، یعنی سب سے زیادہ کیسز جو ہوتے ہیں وہ ریاست یا گورنمنٹ کے خلاف ہی ہوتے ہیں۔ تو اللہ کریم نے، اچھا یہاں یہ بھی مجھے ایک عادت سی پڑ گئی ہے کہ کبھی کبھی میں یوگا کے فوراً بعد سنڈیز کو اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز میں اپنی یوگن والدہ محترمہ کے ساتھ گھومنے پھرنے جاتا ہوں تاکہ میں مشاہدات سے سیکھ سکوں۔ تو ایک سیکٹر میں جاتے ہوئے ایک ریٹائرڈ بہت بڑے اعلیٰ منصب پہ ان دنوں میں ایک بندہ فائز تھا، اسے میری ملاقات ہو گئی، تو باہر بیٹھے ہوئے تھے، پتہ وہ اپنی بیک جنبش قلم، اپنی قلم کے زور پہ لوگوں کو باہر نکالتے تھے، نوکریوں سے نکالتے تھے۔ وہ صاحب جب ایڈیشنل سیکرٹری تھے یا جوائنٹ سیکرٹری ایڈمن تھے تو بہت سارے لوگوں کو اس نے بے روزگار کر دیا، ان کو برسرے روزگار لوگوں کو بے روزگار بنا دیا۔ اور جب وہ ریٹائرڈ ہوئے نا، وہ فیک بل جمع کراتے تھے، فیک بل۔ دس از آلسو کائنڈ آف انجسٹس، ایڈمنسٹریٹو انجسٹس۔ میڈیکل کے فیک بل، فیول کے فیک بل اور بہت سارے فیک بل جمع کراتے تھے۔ بہت بڑے بنگلے بنا دیے اپنے 2 بیٹوں کے لیے، اور جب ریٹائرڈ ہوئے نا، وہ جو بندہ بزور یک جنبش قلم لوگوں کو نوکریوں سے نکالتا تھا، اس کو اس کی 2 بہو نے، 2 بیٹوں نے اپنے گھر سے نکال دیا۔ تو یہ جو ہم نے آیت یہاں پہ 85 سورہ النحل کی کوٹ کی، اس میں اللہ کریم کہتا ہے کہ یہ جو ظلم کرتے ہیں اپنے ظلم کی بنیاد پہ باعث پنشمنٹ کو ضرور دیکھیں گے، ضرور دیکھیں گے، اور تو ضرور دیکھیں گے، پنشمنٹ کو ضرور دیکھیں گے، لیکن ان کے ساتھ ہوگا کیا؟ اچھا پتہ ہے شرک کے بعد اس کائنات کے خالق و مالک کو جو زیادہ سنگین ناپسندیدہ عمل ہے وہ ہے ناانصافی، ظلم اور زیادتی۔ پتہ ہے یہ بہت بڑی بد نصیبی ہے کہ ہمارے ملک میں آج کل کے معاشرے کے اندر، ہمارے سماج میں ہر طرح کا ظلم پایا جاتا ہے کہ نہیں؟ اچھا، یہ ناپسندیدہ عمل ہے، رب کریم کو اس سے بہت بڑی نفرت، حقارت ہے، یہ مکروہ عمل ہے۔ تو کیا ہوگا ان کے ساتھ جب وہ پنشمنٹ آئے گی؟ اس میں تخفیف نہیں کی جائے گی۔ اللہ کہتا ہے یہ ظالم اپنے ظلم کے ہاں جو سزا دیکھیں گے، نو تخفیف، نو ایبریویشن، اس میں کمی تخفیف نہیں کی جائے گی۔ اور دوسری بات، ان پہ کوئی دید نظر شفا وہ بھی نہیں کی جائے گی۔